لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. رمضان کے زمن میں ہم احادیث نبوی اور رمضان کی برکتیں دیکھ رہے ہیں. اس زمن میں جو اگلی حدیث آتی ہے وہ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے. قیامت کے دن روزے دار اس میں سے داخل ہوں گے اور ان کے سوا اس دروازے سے کوئی داخل نہ ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی روزے دار کے لیے اللہ عز و جل نے جہاں انعامات و اکرامات رکھے ہیں, جیسا کہ میں نے کل کے درس میں جو حدیث آپ سے بیان کی تھی کہ اللہ عز و جل نے فرمایا کہ میرے پیارے بندے تیرے لیے تو دو راحتیں ہیں. حدیث قدسی میں نے آپ سے بیان کی تھی نا کہ ایک تو راحت تیری یہ ہے کہ جب تو افطار کرتا ہے, اور ایک راحت تیری تب ہے جب تو مجھ سے ملے گا اور میں تجھے بتاؤں گا کہ تیرے روزے کا کتنا بڑا اجر و ثواب ہے. اللہ اکبر. اور ساتھ ہی ساتھ یہ انتظام بھی ہے کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, اور وہ خاص طور پر روزے دار افراد کے لیے ہے کہ وہ اس میں سے داخل ہوں گے. اللہ اکبر. اور ان کی تعظیم یہ ہے کہ اس میں سے روزے داروں کے سوا کوئی داخل نہ ہوگا. پھر حدیث میں آتا ہے کہ کہا جائے گا کہاں ہے روزے دار. سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی بہت سارے دفعہ تو کیا ہوتا ہے کہ ہم حدیثیں پڑھ کے یوں گزر جاتے ہیں, لیکن اگر آپ حدیث پر غور کریں تو دیکھیں جہاں پر بلینز اور ٹریلینز کی آبادی ہو, بلینز اور ٹریلینز کی آبادی ہو, اور وہاں پر ایک پکارنے والا یہ کہے کہ این الصائمون, کہاں ہے روزے دار, اور روزے دار کھڑے ہو جائیں, تو کیا امپورٹنس ہوتی ہے نا. آپ کسی مجمع میں ہو, سب بیٹھے ہو, اور آپ کا نام لے کے پکارا جائے اور آپ کھڑے ہو جائیں تو ایک دم آپ نمایاں ہوتے ہیں نا. تو سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے پیارے روزے دار بندوں کے لیے کیا تعظیم انتظام کیا ہے اللہ نے کہ ایک پکارنے والا پکارے گا کہ اینا الصائمون, کہاں ہے روزے دار, پس وہ کھڑے ہوں گے. فیقومون, وہ کھڑے ہو جائیں گے. ان کے علاوہ اس میں سے کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا. سبحان اللہ. جب وہ داخل ہو جائیں گے تو اسے بند کر دیا جائے گا. حدیث میں الفاظ آتے ہیں فَإِذَا دَخَلُوا أُغْلِقَا, کہ جب وہ داخل ہو جائیں گے تو پھر بند کر دیے جائیں گے دروازے کو, یا تالے پڑ جائیں گے اس دروازے پر کہ بس ختم ہو گئی بات. فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ, پھر کوئی اور اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ تعالی ہمارے روزوں کو شرف قبولیت بخشے. یہ حدیث جو ہے وہ متفق علیہ ہے, یعنی کہ اس کو امام بخاری نے بھی روایت کیا ہے اور امام مسلم نے بھی. امام بخاری نے تو اس کو کتاب الصوم باب انہوں نے باضابطہ قائم کیا. امام بخاری نے کتاب الصوم میں جس کا نام ہے الریان للصائمین, اور امام مسلم نے اس کو کتاب الصیام میں نقل کیا ہے اور باب ہے فضل الصیام. اسی طرح ابن خزیمہ نے اپنی صحیح میں, کیونکہ امام بخاری اور امام مسلم کی صحیح احادیث کی جو کتاب ہے, کیونکہ ان کی درجہ حدیث جو ہے وہ صحیح سے کم حدیثیں ان کتابوں میں موجود نہیں ہیں, اس لیے وہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کہلاتی ہیں. اور درجہ صحیح کے اصول ائمہ کرام نے خود وضع کیے ہیں کہ انہوں نے خود ان اصولوں پہ حدیثیں جمع کی ہیں. اچھا, پھر جو ہے امام ابن خزیمہ جو ہیں انہوں نے بھی کچھ اصول بنائے ہیں, اور اس اصول کے ذریعے جو ہے انہوں نے احادیث جمع کی ہیں. تو ان کی جو حدیث کی کتاب ہے ابن خزیمہ کی, اس کا نام بھی الصحیح ابن خزیمہ ہے. تو جو آپ کو میں نے سات درجات بتائے تھے صحیح احادیث کے, ان میں سے ایک درجہ صحیح احادیث کا یہ بھی ہے کہ وہ حدیثیں جو درجہ صحیح پر پہنچتی ہوں, نہ اصول بخاری پر ہوں نہ اصول مسلم پر ہوں, اور ان دونوں کتابوں میں بھی موجود نہ ہوں, بلکہ دوسرے ائمہ حدیث نے بھی اصول بنائے ہوں اور وہ اپنے اصولوں پر انہیں درجہ صحیح پر لے جاتے ہوں. تو صحیح ابن خزیمہ جو ہے, اسی طرح صحیح ابن حبان ہے, تو یہ اسی طرح درجہ صحیح پہ پہنچی ہوئی احادیث کو انہوں نے اپنی کتابوں میں مرتب کیا ہے. تو ابن خزیمہ نے الصحیح میں اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح امام بیہقی نے اس کو السنن الکبریٰ میں روایت کیا ہے, اور امام طبرانی نے اس کو المعجم الکبیر میں روایت کیا ہے.